बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अला खातिमुन नबिय्यीन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या आपका शुमार उन लोगों में होता है जो हर वक्त परेशान रहते हैं, जो हर वक्त बेसुकून रहते हैं, जिनके जहन पर हर वक्त कोई ना कोई फिक्र लाहक रहती है? आपको बेहतर अंदाज में नींद भी नहीं आ पाती और आप बेचैनी के अंदर अपनी जिंदगी गुजारते हैं, तो ये वीडियो आपके लिए है। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि हम इस परेशानी से किस तरह निजात हासिल कर सकते हैं और अपनी जिंदगी को कैसे पुरसुकून बना सकते हैं। हमें सबसे पहले यह समझना चाहिए कि परेशानी किस बला का नाम है। परेशानी दरअसल दो तरह से इंसान की जहन को जो है वो बेसुकून करती है। परेशानी, सबसे पहली परेशानी वो खदशात होते हैं, वो तहफ़्फ़ुज़ात होते हैं, वो परेशानियां होती हैं जो इंसान आने वाली जिंदगी के बारे में सोच रहा होता है। वो खौफ होता है जो आने वाली जिंदगी के बारे में इंसान सोच रहा होता है। मसलन हम ये सोचते हैं कि हमारा कल जो आने वाली जिंदगी है उसके अंदर क्या बनेगा। हमारे पास कोई सरमाया नहीं है, हमारे पास कोई ऐसी चीज नहीं है जिसको हम आने वाली जिंदगी में अगर हमारे साथ कुछ हो गया तो हमारे बच्चे क्या करेंगे। बच्चों की फिक्र होती है, खानदान की फिक्र होती है, और इसी तरीके से लोगों के नाराज होने की फिक्र होती है। ये अगर ऐसे हो गया तो लोग क्या कहेंगे, ये फिक्र होती है। लोगों की बातों को हम गौर से सुनते हैं। हम अपनी मुलाजमत के बारे में परेशान होते हैं कि आज अगर हम इस ओहदे पर हैं, कल हमसे ये ओहदा ले लिया गया तो हमारे साथ क्या बनेगा, हमारी जिंदगी कैसे गुजरेगी। आज हमारी जो तनख्वाह आ रही है, अगर वो तनख्वाह हमें कल ना मिले तो हमारे साथ क्या बनेगा। अगर हमें कोई जहाँ पे हम जॉब करते हैं, कोई भी प्राइवेट जॉब है, उस जॉब से अगर कोई हमें मालिक निकाल देता है तो हमारे साथ क्या बनेगा। ये सब परेशानियां हैं। बच्चों की तालीम के बारे में परेशानियां, उनकी शादी के बारे में परेशानियां, घर के बारे में परेशानियां, शोहर बीवी के बारे में परेशान है, बीवी शोहर के बारे में परेशान है। तो ये सब परेशानियां हमारे जहन को हर वक्त जो है वो बेसुकून किए रखती हैं, और इस बेसुकूनी की वजह से हम अपने हाल को तबाह कर देते हैं। हम अपनी मौजूदा जो हमारी लाइफ होती है उसको भी परेशानी के अंदर डालकर उसको भी मुसीबतों के अंदर डाल देते हैं। या फिर दूसरी सूरत ये होती है कि हम अपने गुजरे हुए वक्त को कोस रहे होते हैं, जिसमें हम सोचते हैं कि शायद हमें ये काम कर लेना चाहिए था, शायद हमें कहीं इन्वेस्टमेंट कर लेनी चाहिए थी, शायद हमें कुछ लोगों के साथ ताल्लुकात को बेहतर बना लेना चाहिए था। हम नहीं बना सके, हम गुजरी हुई वक्त को कोसते रहते हैं। तो ये दो मेन वजूहात होती हैं इंसान की परेशानी की। इन दो वजूहात का एक सिंपल अल्फाज में अगर हम ये कहें कि हम गुजरे हुए वक्त को तब्दील नहीं कर सकते। जो गुजर गया है वो हमारे हाथ से निकल चुका है, वो हमारी दस्तरस से जो वो निकल चुका है, उसको कोई भी तब्दील नहीं कर सकता। गुजरा हुआ वक्त, गुजरा हुआ लम्हा, वही एक लम्हा जो अभी चंद मिनट पहले, चंद सेकंड पहले जिसका आगाज हुआ था, वो गुजर चुका, उसको हम वापस नहीं ला सकते। तो जिस चीज को हम वापस लाने की अहलियत नहीं रखते, हमारे अंदर सकत नहीं है, तो उस पर परेशान होने की कौन सी बात है कि एक चीज जो हमारी दस्तरस से निकल चुकी, हम उस पर अफसोस करें, उस पर परेशान हो, या हम उस पर कुछ भी कर ले तो हम हमारे वो क्योंकि इख्तियार में नहीं है, तो उस पर किस बात की परेशानी। क्योंकि परेशान तो हमें उस चीज पर होना चाहिए जो अभी हमारे हाथ में है और हम उस पर कोई काम कर सकते हैं, लेकिन हम काम नहीं कर पा रहे, उस पर तो परेशानी जायज बनती है। लेकिन जो काम हमारी दस्तरस से निकल चुका, जो वक्त हमारे पास से गुजर चुका, उसको उस पर परेशान होने की हमें जरूरत नहीं करनी चाहिए। अब मसला रह गया कि हमारे जो आने वाले खदशात हैं वो हमें परेशान करते हैं। जो हमारे खदशे हैं, जो परेशानियां हैं, जो खौफ है कि कल ये हो जाएगा, तो उस पर इसलिए परेशान होने की हमें अपने अंदर ये चीज पैदा करने की जरूरत है कि उस पर परेशानी इसलिए नहीं है
کہ جس اللہ نے ہمیں آج یہاں تک پہنچا دیا، اگر ہم سوچیں کہ جب ہم اس دنیا میں آئے تھے تو ہمارے پاس کیا چیز تھی؟ کچھ نہیں تھا، ہم خالی ہاتھ آئے تھے، ہم بول بھی نہیں سکتے تھے، ہم اٹھ بھی نہیں سکتے تھے، ہم چل بھی نہیں سکتے تھے۔ اس اللہ کی ذات نے ہمیں صحت عطا کر دی، اس اللہ کی ذات نے ہمیں چلنا پھرنا عطا کر دیا، اس رب کائنات نے ہمیں روزی دے دی، ہمیں ملازمت دے دی، ہمیں جاب دے دی، ہم اس حالت میں یہاں تک پہنچ گئے۔ تو ہمارے پاس تو کچھ بھی نہیں تھا، وہ بھی تو اسی ذات نے دیا ہے۔ تو ایک چیز تو ذہن میں بٹھا لیں کہ جس رب کائنات نے ہمیں یہاں تک سپورٹ کیا ہے، وہ ہمیں آنے والے کل میں بھی ضرور سپورٹ کرے گا، کیونکہ وہ تو 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرنے والی ہستی ہے۔ اور ایک ماں اگر اپنے بچے کے لیے کبھی غلط نہیں سوچ سکتی، ایک ماں اپنے بچوں کے لیے کبھی برا نہیں سوچ سکتی، وہ ہمیشہ یہی خواہش رکھتی ہے کہ میری اولاد آگے بڑھے، وہ ترقی کرے، کامیابی کا زندگی گزارے۔ تو وہ ہستی جو 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرنے والی ہے، وہ کس طرح ہمارے لیے غلط سوچ سکتی ہے؟ اس کی تو ہر کام میں حکمت ہے، اس کی تو ہر بات میں حکمت ہے۔ ہمارے لیے جو ہم سوچ رہے ہیں شاید وہ ہم بہتر نہیں سوچ رہے، اس لیے کیونکہ اس کی بہتری وہ ذات جانتی ہے کہ ہمارے لیے کل آنے والا کیسا ہوگا، کیسا بہتر ہوگا۔ آج ہماری پلاننگ، آج ہماری سوچ کسی کام کی نہیں ہے جب تک اس کے اندر اللہ کی رضا نہ شامل ہو جائے۔ تو جب ہم یہ اپنے ذہن میں بٹھا لیں کہ آنے والا وقت بھی اسی اللہ کی ذات نے بہتر بنانا ہے، تو پھر ہماری بہت سارے خدشات، بہت ساری پریشانیاں ہم سے دور ہو جاتی ہیں۔ کچھ پریشانی کے لمحات ایسے ہوتے ہیں کہ جو انسان سے ناقابل برداشت ہوتے ہیں۔ مثلا ہمارا کوئی پیارا ہم سے چلا گیا تو یہ بات بھی یقینی ہے کہ اس میں ہماری سکت، طاقت، ہمت اس کو روکنے کی نہیں تھی، ہمارے اختیار میں وہ نہیں تھا۔ تو جس چیز پہ ہمارا اختیار نہیں ہے، جس طرح ہم نے ماضی کی بات کی کہ اب ماضی پر ہمارا اختیار نہیں ہے، اسی طریقے سے جو ہمارا کسی بھی صورت میں نقصان ہو گیا، جو ہمارا پیارا ہم سے جدا ہو گیا، اس میں ہماری ہمت اور طاقت نہیں تھی اس کو روکنے کی۔ وہ ہماری جو ہمت طاقت ہے اس سے بالا تر ہستی کے اس پاس اس کی جو بھی چیز تھی اس کے پاس تھی، اور وہ اپنی امانت اس نے واپس لے لی۔ اور ایک ذہن میں رکھ لینا چاہیے کہ اگر کوئی شخص آپ کو کوئی چیز دے دے اور کچھ دنوں کے بعد آپ سے وہ واپس مانگے اور آپ کو پھر افسوس ہو کہ یہ مجھ سے کیوں واپس مانگ رہا ہے، کیوں لے رہا ہے، اگر وہ لے لے آپ سے تو اس پر میرا خیال ہے افسوس اس لیے نہیں بنتا، پریشانی اس لیے نہیں بنتی کہ وہ چیز ہی اسی کی تھی اور اس نے وہ واپس لے لی۔ تو اسی طریقے سے ہم سے کوئی جدا ہو جاتا ہے، ہمارا کوئی نقصان ہو جاتا ہے، ہم کسی چیز سے، کسی پریشانی میں، کسی مصیبت میں پھنس جاتے ہیں، تو اس پریشانی سے بھی نجات دلانے والی ذات تو وہی ہے نا۔ جو نقصان ہوا وہ نقصان تو جو مال دولت آپ کے پاس تھی وہ تو دی ہوئی اسی کی تھی، تو وہ آئندہ بھی دے دے گا۔ جو پیارا آپ سے جدا ہوا تو وہ اسی اللہ کی ذات نے ہی تو آپ کے پاس وہ بھیجا تھا نا، تو اس میں آپ کا اختیار نہیں ہے۔ تو لہٰذا اس صورتحال کو قبول کرنے کا اپنے اندر ایک جذبہ پیدا کریں کہ آپ نے اس کو قبول کرنا ہے، اس کے علاوہ ہمارے پاس کوئی اختیار نہیں ہے، وہ حوصلہ پیدا کر لیں۔ اور دوسری صورت یہ ہے کہ آپ اس بدترین صورتحال جس نے آپ کو پریشان کر دیا ہے اس کا سامنا کرنے کی جرات کریں، سامنا کرنے کا حوصلہ پیدا کریں۔ وہ آپ کو جو پریشان کر رہی ہے وہ کس حد تک پریشان کر سکتی ہے آپ کو؟ مثلا آپ کو جس وجہ سے کوئی بھی وجہ ہے جس کی وجہ سے آپ پریشان ہو رہے ہیں، اس کو دیکھیں کہ یہ زیادہ سے زیادہ آپ کا کیا نقصان کر سکتی ہے، یہ زیادہ سے زیادہ آپ کے لیے کس حد تک جو ہے وہ نقصان دہ ثابت ہو سکتی ہے۔ جب آپ اس چیز کو انڈرسٹینڈ کر لیں، جب آپ اس چیز کو سمجھ لیں کہ یہی ایک
اس حد تک جا سکتا ہے اس کا نقصان، اس حد تک یہ میرے لیے نقصان دہ ثابت ہو سکتی ہے، تو پھر اس کے لیے اس کو قبول کرنا سیکھیں، حوصلہ پیدا کریں، کیونکہ آپ اس کی میکسیمم رینج تک اپنے آپ کو تیار کریں، اپنے اندر وہ حوصلہ پیدا کریں، اس کا مقابلہ کرنے کی کوشش کریں۔ اب وہ مقابلہ کیسے آپ کر سکتے ہیں؟ آپ اس کو بہتر بنانے کی کوشش کر سکتے ہیں۔ اس کے لیے جو احتیاطی تدابیر آپ کے ذہن میں آ سکتی ہیں ان کے بارے میں سوچیں، جو کام آپ کے کرنے کا ہے اس کو کرنے کی کوشش کریں۔ جب آپ اپنے حصے کا کام کر لیں گے تو پھر اس کا ریزلٹ جو ہے وہ اپنے اللہ کی ذات پر چھوڑ دیں، اور وہ اللہ کی ذات آپ کو یقیناً اس چیز سے نکالے گی، کیونکہ آپ کی جو کوشش ہوگی، آپ کی جو محنت ہوگی وہ کبھی رائے گاہ نہیں جائے گی۔ تو یہ ایسے مرحلے ہیں جن کو آپ اپنی اس پریشانی کو دور کرنے کے لیے کچھ نہ کچھ اس کے بارے میں سوچ سکتے ہیں۔